الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عيني يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہمارے خطایا سے درگزر فرما یا اللہ ہمارے سیئات کو حسنا سے مبدل فرما یا اللہ تمام جرم عظیم کو تمام لغزشوں کو یا اللہ معاف فرما یا اللہ دن کے اجالے میں رات کے اندھیرے میں جو بھی کبیرہ صغیرہ سنا گناہ سرزد ہو گئے ہوں سب کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما یا اللہ جتنے لوگ بیمار ہیں سب کو شفا کلی عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرما جو لوگ مقروض ہیں ان کی قرض کی ادائیگی کے لیے غیب سے کوئی شکل صورت مہیا فرما جو لوگ ناجائز مقدمات میں ماخوذ ہیں یا اللہ ان کو اس سے باعزت رہائی نصیب فرما یا اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما یا اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما یا اللہ مسجد اقصی کی بازیابی کے فیصلے فرما یا اللہ پوری دنیا میں امن و امان قائم فرما پوری دنیا میں امن و امان قائم فرما پوری دنیا میں امن و امان قائم فرما تمام مسلمانوں کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرما تمام مسلمانوں میں اتفاق اور اتحاد عطا فرما اخلاص اور للہیت عطا فرما یا اللہ بڑوں کی عزت اور چھوٹوں پر شفقت کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ اپنے علماء کرام کا ادب اور احترام کرنے کی توفیق عطا فرما تمام مساجد کی مراکز کی مدارس کی دینی خانقاہوں کی اللہ حفاظت فرما تمام علماء کرام کی مفتیان نظام کی حفاظ کی قرہ کی سب کی اللہ حفاظت فرما آپس میں اللہ پیار محبت عطا فرما یا اللہ ہمارے اس پروگرام کو قبول فرما یا اللہ ہمارے اس پروگرام کو قبول فرما یا اللہ جو بھی اس میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو یا اللہ سب کو اپنے فضل و کرم سے اللہ معاف فرما یا اللہ اس کو قبول اور منظور فرما یا اللہ آئندہ اس سے بھی اچھے طریقے سے اللہ اس کو یا اللہ کرنے کی توفیق عطا فرما اور یا اللہ اس سے بھی اچھے اللہ تیاریوں کے ساتھ یا اللہ اس کو یا اللہ کرنے کی اور اسے منعقد کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ آئندہ کے ہمارے اور بھی بہت سارے عزم مصمم اور بہت سارے ارادے ہیں یا اللہ ان تمام کو یا اللہ پائے تکمیل تک پہنچا یا اللہ ان تمام کو پائے تکمیل تک پہنچا یا اللہ ہماری مسجد جو ہے یا اللہ اس کا بھی یا اللہ کام رکا ہوا ہے یا اللہ اپنے فضل و کرم سے یا اللہ اس کے تعمیری کام کو یا اللہ مکمل فرما یا اللہ اس کے تعمیری کام کو یا اللہ اور اس کے منصوبوں کو یا اللہ پائے تکمیل تک پہنچا یا اللہ ہم سب جتنے یہاں بیٹھے ہوئے ہم سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما جائز آرزوؤں کو پورا فرما جائز مرادوں کو یا اللہ پورا فرما یا اللہ اس محفل میں یا اللہ بہت سارے یا اللہ بچے بچیاں یا اللہ بیٹھے ہوئے ہیں یا اللہ ان سم یا اللہ ان تمام کے اللہ ان تمام کے اوپر یا اللہ رحم اور یا اللہ ترس کھا کر یا اللہ ہماری اس دعا کو قبول فرما یا اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر کی لائن سے جتنی دعائیں مانگی ہیں ان تمام دعاؤں میں ہمارا حصہ نصیب فرما اور شر کی لائن سے جن جن چیزوں سے پناہ چاہیے ہم پناہ چاہتے ہیں ہمیں پناہ نصیب فرما یا اللہ بالخصوص ہمارے ایک بہت ہی قریبی اور یا اللہ ہمارے بہت ہی قریبی یا اللہ ایک ہیں بھائی صلاح الدین یا اللہ یہ بہت بیمار چل رہے ہیں یا اللہ ان کو شفاء کل عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرما یا اللہ ان کو شفاء کل عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرما یا اللہ میرے والد محترم یا اللہ اس دنیا سے رحلت فرما گئے یا اللہ ان کی قبر کو یا اللہ نور سے منور فرما یا اللہ ان کو قبر میں اللہ کروٹ کروٹ چین سکون عطا فرما عذاب برزخ سے عذاب جہنم سے حفاظت فرما یا اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما یا اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما اور جو مانگنے سے رہ گئے ہمارے لیے بہتر ہو اپنی شاہ نشان کے مطابق عطا فرما ہمارے ان ٹوٹی پھوٹی دعا کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں قبول فرما و صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وعلی آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔